اطاعت رسول الله صلى الله عليه وسلم کی اطاعت نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد سوره نمبر 47 آیت نمبر 33 یا ایها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو کیا ہے اللہ اور رسول کی ہم جب اطاعت کریں گے تو کیا ہوں گا اپنے اعمال اچھے ہوں گے اگر نہیں کریں گے ولا تبطلوا اعمالکم مطلب اگر اس کے اپوزٹ جائیں گے تو کیا ہوں گے تبطلوا مطلب بطلا سے مطلب اپنے اعمال ویسٹ ہو جائیں گے تو اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت ہم کرنا ہے یہ مسٹ ہے ہمارا ایمان کا حصہ جزاک اللہ خیرن کثیرہ چینل کو سبسکرائب کریے چینل کا نام ہے علم قرآن فار آل